زرداری کا سابق گورنر پنجاب سردار ذوالفقار کھوسا سے رابطہ ہوا ہے آصف علی زرداری آج سردار ذوالفقار کھوسا سے ملاقات کریں گے ملاقات بڑی سیاسی شخصیات کی پیپلز پارٹی میں شمولیت کی ایک کڑی ہے آپ کو اپ ڈیٹ کر رہے ہیں پنجاب میں بھی پیپلز پارٹی متحرک ہو رہی ہے اور اسی سلسلے میں آپ کو بتائیں کہ سابق صدر آصف علی زرداری نے سابق گورنر پنجاب سردار ذوالفقار کھوسا سے ملاقات کی ہے ان کا رابطہ ہوا ہے آصف علی زرداری آج سردار ذوالفقار کھوسا سے ملاقات کریں گے اور ملاقات بڑی سیاسی شخصیات کی پیپلز پارٹی میں شمولیت کی ایک کڑی بتائی جا رہی ہے اہم خبر ہے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں پیپلز پارٹی کا پنجاب کی سیاست میں بڑا بریک تھرو اور آصف علی زرداری کی جانب سے رابطہ کیا گیا ہے اور آج ملاقات کا بھی امکان ظاہر کیا جا رہا ہے آصف علی زرداری آج سردار ذوالفقار کھوسا سے ملاقات کریں گے ملاقات بڑی سیاسی شخصیات کی پیپلز پارٹی میں شمولیت کی ایک کڑی ہے اسی پر بات کر لیتے ہیں کیپٹل ٹی وی کے نمائندے رمیز انجم نے ہمیں جوائن کیا ہے رمیز اپ ڈیٹ کیجئے گا جی سابق صدر آصف علی زرداری آج کل لاہور کے دورے پر ہیں وہ الیکشن کی تیاریوں کے حوالے سے انہوں نے مختلف اجلاسوں سے خطاب بھی کیا اجلاس بھی کیے اسی حوالے سے ایک بڑا بریک تھرو ہوا اس میں سردار ذوالفقار علی کھوسا آج ملاقات کریں گے آصف علی زرداری صاحب سے سردار ذوالفقار علی کھوسا مسلم نون کے رہنما تھے جو مسلم نون سے ناراض ہو کر مسلم نون کو چھوڑ چکے تھے اور اب وہ آج آصف علی زرداری صاحب سے ملاقات کر رہے ہیں اور یہ کہا جا رہا ہے کہ ایک بہت بڑا بریک تھرو ہے کہ بہت بڑی ایک بڑی شخصیت ہے سردار ذوالفقار کھوسا جو مسلم نون کے ساتھ ان کا بڑا پرانا تعلق بھی رہا ہے اور آج بلاور ہاؤس لاہور میں دونوں رہنماؤں کی اہم ملاقات ہوگی اور امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ سردار ذوالفقار علی کھوسا صاحب جو ہیں وہ پیپلز پارٹی کو جوائن بھی کر سکتے ہیں جی ٹھیک ہے بہت شکریہ رمیز انجم